खदीजा शाह को रिहाई क्यों मिली? इसके अलावा अमेरिका से किसका पैगाम मिला जिसके बाद खदीजा शाह की रिहाई हुई और उसको दोबारा गिरफ्तार नहीं किया गया? और अब खदीजा का मुस्तकबिल क्या होगा, इस पर बात करेंगे। इबरार उल हक से चेयरमैन तहरीक इंसाफ का राब्ता, बड़ा पैगाम मिल गया। इबरार उल हक सोचने पर मजबूर हो गए, लेकिन फैसला करने के लिए मोहलत मांग ली। केसेस तहरीक इंसाफ को रिलीफ देने वाले जजेस कहाँ गए, उनको कैसे हटाया गया, इस पर बात करेंगे। जो सोशल मीडिया पे मामला चल रहे हैं इस हवाले से, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं जी तहरीक इंसाफ की बड़ी सरगर्म कारकुन खदीजा शाह जो है वो यहाँ पर अपना एक बिजनेस भी करती हैं। कल भी मैंने कहा था कि मरियम नवाज खुद उनकी बहुत बड़ी फ़ैन है। ऐलान के नाम से उनका जो है वो एक बिजनेस है जिसमें वो डिज़ाइनर का जो है वो ड्रेस डिज़ाइनर हैं जो खदीजा शाह। तो काफ़ी अरसे से बड़ी लंबी उनकी गिरफ्तारी चल रही थी। 9 मई के बाद से मुसलसल खदीजा जो है वो अंदर बाहर हो रही थी। कभी उनको पकड़ लिया जाता था, फिर बेल मिलती थी, फिर पकड़ लिया जाता था। और अब बिल आखिर वो कोयटा से जो है वो उनको जब डिस्चार्ज किया गया तो वो कामयाब हो गई कि अभी तक उनको गिरफ्तार नहीं किया गया। होता कुछ यूँ है कि जी खदीजा शाह की बहन है आमना शाह, जो कि एक अमेरिका के लीडिंग चैनल में न्यूज़ एंकर के फ़राइज़ अंजाम दे रही हैं। बड़े लिंक्स हैं जी, न्यूज़ एंकर्स के भी बड़े लिंक्स होते हैं। ज़ाहिर है हाई लेवल के ऊपर जो है वो उनके लिंक्स होते हैं। खदीजा शाह काफ़ी अरसे से वो इस ख्वाहिश पे थी कि जी मैं तो बड़ी राइट पे हूँ और मुझे तो इंसाफ मिलेगा और मुझे कोई ज़्यादती नहीं होगी मेरे साथ। तो वो अपनी बहन से राब्ता नहीं कर रही थी और ना उन्होंने अपनी बहन से ये बात की थी। लेकिन आपको ये बता दूं कि साबिक फ़िनांस सेक्रेटरी सलमान शाह साहब की साहबजादियाँ आमना भी और खदीजा भी, बिलाखिर वालिद साहब जो हैं वो सलमान शाह साहब, वो बेटी की मुसलसल गिरफ्तारी से थक जाते हैं और वो फिर एक राब्ता करते हैं उनकी हमशीरा आमना शाह से, जो कि एक अमेरिका के चैनल में न्यूज़ एंकर के फ़राइज़ अंजाम दे रही हैं। और फिर आमना जो है वो अपने घोड़े दौड़ाना शुरू करती हैं और मुख्तलिफ लोगों से वहाँ पर वो राब्ते करती हैं, जिसके बाद गारंटियाँ दी जाती हैं कि खदीजा जो है ये बाहर आएंगी तो फिर ये अपनी ज़ुबान बंद रखेंगी। कुछ जर्नलिस्टों ने जो है वो कोशिश की, कुछ जर्नलिस्टों ने, कि वो किसी तरीके से खदीजा शाह से राब्ता करें और उनसे इंटरव्यू करें और जेल का अहवाल जानें, लेकिन उनको साफ मना कर दिया गया उनकी फैमिली की तरफ से, खदीजा की। और ये कह दिया गया कि भाई पहले बड़ी मुश्किल से मुश्किल वक्त देखा है, तो अब हम नहीं चाहते क्योंकि किसी किस्म का कोई एडवेंचर किया जाए। सोर्सेज ये कह रहे हैं कि खदीजा शाह की जानिब से ज़ुबान बंदी की गारंटी भी दी गई है। 9 मई के वाक़यात में आपको पता है कि कई लोग गिरफ़्तार हुए थे और जो वाक़यात हुए थे वो भी पाकिस्तान की तारीख़ में इतने खौफनाक वाक़यात इससे पहले कम से कम मैंने नहीं देखे और ना मैंने इससे पहले कभी सुने हैं। उसके अंदर खदीजा शाह के मुलव्विस होने का जो है वो उन पर इल्ज़ाम था। और फिर अब बिल आखिर जो है वो उनकी ज़ुबानबंदी के साथ उनको जो है वो रिहा कर दिया गया। और इतलात ये हैं, सोर्सेज ये बता रहे हैं कि खदीजा को अब दोबारा नहीं पकड़ा जाएगा, लेकिन कुछ दिन यहाँ गुजारने के बाद खदीजा जो हैं वो यहाँ से वापस वो अमेरिका चली जाएंगी और अमेरिका ही शिफ्ट हो जाएंगी। बिजनेस उनका यहाँ चलता रहेगा क्योंकि बिजनेस का भी काफ़ी उनका नुकसान हुआ है, तो बिजनेस उनका यहाँ चलता रहेगा। और मैडम जो हैं खदीजा, ये अमेरिका शिफ्ट हो जाएंगे और ये अगले कुछ दिन में आपको ये खबर मिल जाएगी कि खदीजा शाह खामोशी से अमेरिका शिफ्ट होगी। दूसरी खबर है जी इबरार उल हक साहब से रोते रोते प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मुझे याद है मैं प्रेस क्लब में उस वक्त मौजूद था, लाहौर प्रेस क्लब में। तो इतला ये आई कि जी 5 बजे इबरार उल हक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आ रहे हैं। वही मशहूर प्रेस कॉन्फ्रेंसें जब चल रही थी, तो इबरार उल हक जो हैं वो यहाँ मौजूद हैं और इबरार उल हक साहब जो हैं वो आ रहे हैं और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। 5 बज गए, 5:30 बज गए, 6 बज गए, पता लगा जी प्रेस कॉन्फ्रेंस कैंसिल हो गई है। बहरहाल फिर 7, 7:30 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस की और काफ़ी रोते धोते हुए प्रेस कॉन्फ्रेंस की इबरार उल हक साहब ने। और उसमें उन्होंने अपने आप को जो है वो तहरीक इंसाफ से अलग करने का फैसला कर लिया। लेकिन अब बानी पीटीआई साबिक चेयरमैन जो है इमरान खान साहब, उनकी जानिब से एक पैगाम बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब जो हैं वो इबरार उल हक को कॉल करते हैं। ये सोर्सेज बता रहे हैं कि इबरार उल हक साहब को जब कॉल की जाती है
اور انہیں کہا جاتا ہے کہ آپ نے فیصل آباد شاہدرہ سے جو ہے وہ کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں، تو ہم یہ چاہتے ہیں، بلکہ خان صاحب یہ چاہتے ہیں کہ آپ تحریک انصاف کے ٹکٹ کے اوپر جو ہے وہ الیکشن میں حصہ لیں۔ اب یہاں پر ابرار الحق صاحب ایک دفعہ پھر گھبرا جاتے ہیں، ان کو وہ سارے واقعات، 9 مئی کے واقعات، وہ ساری چیزیں دوبارہ ان کے دماغ میں گھومنا شروع ہو جاتی ہیں۔ وہ یہ سوچتے ہیں کہ یار اچھا بھلا میں تو اب سائڈ پہ بیٹھا ہوا تھا اور تحریک انصاف بھی چھوڑ دی تھی، اب میں اگر دوبارہ اس طرف آتا ہوں تو پھر یقیناً مجھے پھر مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ لیکن پیغام جو آیا تھا وہ بھی ایک ایسی جگہ سے آیا تھا کہ جو کئی سیاستدان تو ابھی اس خواہش میں ہے کہ ان کو وہاں سے پیغام آئے اور وہ الیکشن میں حصہ لیں۔ لیکن ابرار الحق صاحب نے اپنے فیملی سے مشورہ کیا اور فیملی کا جواب بھی یہی تھا کہ فی الحال آپ کو اگر الیکشن زور کی آیا ہوا ہے آپ کو لڑنا تو آپ لڑیں، لیکن آزاد حیثیت میں لڑنے کو پارٹی ٹکٹ یا تحریک انصاف جوائن کرنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ ان کے ٹکٹ لینے کی ضرورت ہے۔ لیکن ان تمام باتوں کے باوجود ابرار الحق صاحب خاموش ہو گئے ہیں، اور ابرار الحق صاحب نے پیغام جو دینے والے ہیں ان کو یہ کہا ہے کہ جناب مجھے آپ 2 دن دیں موقع سوچنے کا، اس کے بعد میں آپ سے پھر دوبارہ اس سلسلے میں رابطہ خود کروں گا۔ عین ممکن ہے، جو سورسز اطلاع دے رہے ہیں، کہ شاید ابرار الحق صاحب اپنے کاغذات نامزدگی ہی واپس لے لیں اور الیکشن سے دوری اختیار کر لیں، لیکن تحریک انصاف میں نہیں جائیں گے۔ تیسری خبر ہے جی، ٹویٹر پہ، سوشل میڈیا پہ بڑی عام ہے، جسٹس بابر ستار، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب، جسٹس اطہر من اللہ، یہ ان کو تو کیسز سے ہٹا دیا گیا ہے، اور سائفر کیس میں بھی حکم امتناعی جاری کرنے والے جو ہیں وہ جج صاحب، ان کو چھٹیوں میں بھیج دیا گیا۔ تو میں تھوڑا سا اس کے اوپر، جبکہ محسن اختر کیانی صاحب، جسٹس محسن اختر کیانی صاحب اور جسٹس عامر فاروق صاحب جو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، ان کو جو ہے وہ ان کی چھٹیوں پہ تھے، ان کی چھٹیاں ختم ہوئی ہیں اور ان کی جگہ اب بابر ستار صاحب اور میاں گل حسن صاحب چھٹیوں پہ چلیں گے۔ ایک چھوٹا سا، ہم لوگ ظاہر ہے سوشل میڈیا پہ اس کو ایسے کسی بھی طرح لڈو کی طرح گھما لیتے ہیں، لیکن یہ روسٹر جو ہے، یہ روسٹر یہ پہلے ہی بنا لیا جاتا ہے، کیونکہ لمیٹڈ ججز ہوتے ہیں اور چھٹیوں کا ٹائم بھی ایک لمیٹڈ ہوتا ہے، تو پھر اس میں تمام ججز جو ہے وہ چیف جسٹس صاحب جو بنا دیتے ہیں، اس میں مشاورت کے ساتھ کہ آپ پہلے 5 دن یا 10 دن کی چھٹیوں پہ میرا ضروری کام ہے یا میں نے ملک سے باہر جانا ہے، میں چلا جاتا ہوں، فلاں تاریخ کو میں آؤں گا، تو پھر فلاں جج صاحب چلے جائیں، فلاں جج صاحب چلے جائیں، پھر جب وہ واپس آئیں گے تو پھر فلاں، تاکہ تمام جج صاحبان ان چھٹیوں کو ان سے مستفید ہو سکے۔ تو یہ ایک روٹین کا جو ہے وہ معاملہ ہے، لیکن سوشل میڈیا پر اس کو کہا جاتا ہے کہ جناب یہ تو بڑا ہٹا دیا گیا اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ جسٹس اطہر من اللہ صاحب کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جی قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ان کو اپنے بینچ سے الگ کر دیا ہے۔ تو جناب بات یہ ہے کہ بینچ تو کسی وقت بھی بن سکتے ہیں، کسی وقت بھی تحلیل ہو سکتے ہیں۔ جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی جو بینچ سے تبدیلی ہے، یہ بھی ایک نارمل پریکٹس ہے، اور پہلے تو جب آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ اکٹھے بیٹھتے تھے تو کہنے والے کہتے تھے کہ دیکھو جی یہ تو وہی کام کر رہے ہیں جو عمر عطا بندیال صاحب کرتے تھے، لائک مائنڈڈ ججز کو بٹھا کے فیصلے کر رہے ہیں۔ اب پہلے اس طرف تھا، اب جب اطہر من اللہ صاحب دوسرے بینچ میں جا رہے ہیں تو پھر ایک دفعہ یہ کہہ رہے ہیں، دیکھو جی وہ اطہر من اللہ صاحب تو بڑی حق کی بات کرے، تو میرا بھائی حق کی بات تو تمام ججز ہی کرتے ہیں۔ میرے خیال میں جب عمر عطا بندیال صاحب تھے چیف جسٹس، اس وقت بھی وہ اپنی طرف سے تو حق کی بات ہی کر رہے تھے، لیکن کچھ لوگوں کو پسند نہیں آ رہی تھی۔ اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں یا اطہر من اللہ صاحب ہیں، یہ بھی اب حق کی بات کر رہے ہیں، آئین کی، قانون کی بات کر رہے ہیں، تو کسی کو ریلیف ملتا ہے 100 دفعہ ملے۔ بہت کم ججز اس طرح کے ہوتے ہیں جو اب ان کے خلاف پھر ریفرنسز بھی چلے جاتے ہیں سپریم جوڈیشل کونسل میں، کم ججز ایسے ہوتے ہیں جو اس معاملے کے مطلب پارٹی بن جاتے ہیں۔ زیادہ تر ججز کی کوشش ہوتی ہے قانون اور آئین کے مطابق فیصلہ کریں، لیکن انفارچونیٹلی ہمارے جیسے جو تقریباً جاہل لوگ ہیں جن کو قانون کا نہیں پتہ ہوتا، میرے جیسے، ہم پھر اس کو لے کے تو ٹویٹر پہ اپنی مرضی کے مطابق، فیس بک پہ، یوٹیوب پہ اپنی مرضی کے مطابق کہتے ہیں کہ او جی اب تو یہ ہو گیا جی، جج کو ہی ہٹا دیا گیا۔ تو حضور ایسی بات نہیں ہے۔ اس کے علاوہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو کہ چھٹیوں پہ گئے تھے، اب وہ 1 جنوری سے دوبارہ بینچ کا حصہ ہوں گے اور دوبارہ ان کی چھٹیاں ختم ہو گئی، اور اس کی جگہ جو مزید جج صاحبان ہیں جو پہلے چھٹیوں پر نہیں گئے تھے وہ چلے جائیں گے۔ تو اس میں میرے بھائی، میرے دوست،
ایسا کوئی سین نہیں ہے کہ زبردستی ایک ہائی کورٹ کا سپریم کورٹ کا جج جو ہے اس کو ہٹانا آپ کو پتہ ہے اتنا آسان کام نہیں ہے. اور جسٹس بابر ستار صاحب جیسے لرنڈ جج اور جو بڑے اپ رائٹ بات کرتے ہیں ان کو اگر آپ ہٹا دیں گے تو کیا وہ اتنی خاموشی سے ہٹ جائیں گے؟ یہاں تو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سابق جج کو ہٹایا گیا تھا تو انہوں نے وقتہ ڈال دیا تھا. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو خبر یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی یکم سے دوبارہ بینچ کا حصہ ہوں گے. دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی. شاداب ریاض کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.